नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा पारा नंबर 27 है। ये जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आज ये जो सूरह नजम है अख्ताम पजीर होती है, इस पे हम एक क्विक रिव्यू थोड़ा सा देख लेते हैं। सूरह नजम जैसे कि इसके आखिरी में जो मैंने इसका जो आयत सजदा है ये वही शुरू में मैंने इसकी डिटेल बताई थी कि ये पहली सूरत है जिसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफार के मजमे आम में तलावत की थी और आपने और आपके पीछे जितने लोग थे सबने सजदा किया सवाई उमैया बिन खल्फ थे जिसने अपनी मुट्ठी में मिट्टी लेके इस पे सजदा किया और कहते हैं ये कुफर की हालत ही में मारा गया। और इससे ये पता चलता है कि सजदा करना मुस्तहब है, फर्ज नहीं। अगर कभी छोड़ भी दिया जाए तो जायज है, बहरहाल कर लें तो ज्यादा बेहतर है। और फिर यहाँ पे सितारे की कसम खाकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को जस्टिफाई किया जा रहा है कि ये काहिन नहीं है, ये साहिर नहीं है, और ये जो कुरान नाजिल होता है ये अल्लाह के अल्फाज हैं। और अल्लाह के अल्फाज सिखाने के लिए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते थे और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो था उनको दो दफा उनकी असल हालत में देखा था। एक बासत के इब्तदाई दौर का वाकया है और दूसरी मर्तबा उनको उनकी हज़रत जिब्राईल को उनकी असल शक्ल में मेराज की रात देखा था। और कहते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम यानी कि वही सिखलाने के बाद आसमान के किनारों पे जा खड़े हुए और फिर जमीन पे उतरे और आहिस्ता आहिस्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आए। बाद में तर्जमा किया कि दो हाथों के बाकदर, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की बाहमी कुर्बत का बयान है। अल्लाह ताला और नबी की कुर्बत का इजहार नहीं है, क्योंकि कुछ ये मिसकंसेप्शन आ जाती है। तो यहाँ पे हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और पैगंबर का बयान है और इसी कुर्बत के मौके पे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को असल शक्ल में देखा। इनके 600 पर हैं, एक पर मशरिक और मगरिब के दरमियान फासले जितना था। और इसको आपके दिल ने झुटलाया नहीं बल्कि अल्लाह की इस अजीम कुदरत को तस्लीम किया। यानी कि आपने ये इतना बड़ा जबरदस्त ये एक मोजा कह लें कि जब आपने फरिश्ते को देखा तो आपका दिल नहीं घबराया, ना आपकी आंख में जिसको कहते हैं ना जैसे होता है ना थोड़ी सी झपकती होती है या ऐसी कोई चीज होती है, तो ऐसी कोई चीज नहीं हुई। अल्लाह ताला ने बिल्कुल आपको खुली आंखों से हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आपने देखा। फिर हम आगे पढ़ते हैं कि फिर हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे जो उन्होंने तीन अच्छा फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे मेराज में भी आपने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को उनकी असल शक्ल में देखा। और सिदरतुल मुंतहा एक बेरी का दरख्त है जो छठे या सातवें आसमान पे है और ये आखिरी हद है, इससे ऊपर कोई फरिश्ता नहीं जा सकता। फरिश्ते अल्लाह के अहकाम भी यहीं से वसूल करते हैं। और इसे जन्नतुल मावा भी इसलिए कहते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जो मस्कन भी यही था, और बात कहते हैं कि रूहें यहाँ आकर जमा होती हैं। और सिदरतुल मुंतहा की कैफियत का बयान है कि जब शब मेराज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका मुशाहिदा किया तो सोने के परवाने इसके गिर्द मंडला रहे थे, फरिश्तों का अक्स इस पे पड़ रहा था और रब की तजलियात का मजहर भी वही है। और इसी मुकाम पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीन चीजों से नवाजा गया। एक 5 वक्त की नमाज, दूसरी सूरह बकरा की आखिरी आयत, और तीसरी उस मुसलमान की मगफरत का वादा जो शिर्क की आलूदगियों से पाक है। और मगफरत से मुराद ये है कि मुसलमान हमेशा जहन्नम में नहीं रहेंगे। ये तो इब्तदा ही में अल्लाह ताला का अपना फजल है कि उसको माफ फरमा के जन्नत में भेज दिया जाएगा या सजा भुगत कर जन्नत में जाएंगे। मतलब ये है कि मुसलमान का दायमी ठिकाना बिल आखिर जन्नत ही है, बशर्ते कि वो शिर्क से पाक हो। फिर हमने यहाँ पे जो देवियों की बात यहाँ पे की गई
کہ وہ یہ کرتے تھے. تو بات یہ کہ ہر زمانے میں لوگوں نے غیر اللہ کے لیے ایسے ایسے الفاظ، القاب، نام تجویز کیے تھے جن جن ناموں کے ذریعے سے ان کو کچھ صفات دے دی گئی تھی، حالانکہ ان کے اندر کوئی صفت نہ تھی. مثلا ہم اپنے زمانے میں دیکھتے ہیں، لات منات کو چھوڑ گئے، وہ تو ہم نے پڑھ ہی لیا. ہمارے بعد بزرگوں کا نام جیسے داتا گنج بخش کہا جاتا ہے، داتا کہا جاتا ہے. داتا کا مطلب ہے دینے والا. تو عربی میں اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ وہاب استعمال ہوتا ہے، بہت بخشش کرنے والا، عطا کرنے والا. تو یہ تو پھر دیکھیں نا ایک کھلم کھلا شرک ہے. پھر اسی طرح گنج بخش، خزانہ دینے والا. اسی طرح کچھ اور نام بھی ہیں جیسے غوث اعظم. غوث کا مطلب ہوتا ہے فریادیں سننے والا، اور اعظم کا مطلب ہے سب سے بڑا. تو کون ہے سب سے بڑا، کون ہے فریادیں سننے والا؟ تو فریادیں سننے والا اللہ ہی ہے. اور جب ہم انسان کے لیے نام بولتے ہیں یا یہ لفظ رکھتے ہیں تو یہ شرک ہو جاتا ہے. اور اسی قسم کی پھر لوگ اسی طرح جو ہے شیطان انسان کو ڈی ٹریک کرتا ہے، شرک کے اندر انوالو کرتا ہے. جیسے ان لوگوں نے بت بنا لیے تھے، لات، عزا اور یہ منات وغیرہ. اور پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے گناہ کبیرہ کے بارے میں پڑھا. کبیرہ کیا ہوتا ہے، فواحش کیا ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں بتائے. پھر ہم نے واقعہ پڑھا کہ یہ جو آج کا ہمارا جو لیکچر تھا کہ وہ جو شخص تھا تھوڑی سی اطاعت کی اور پیچھے ہٹ گیا. اور جس پہ ہم نے بہت ڈیٹیل سے یہ پڑھا کہ یہ کس شخص کے بارے میں آیا تھا. کون بتائے گا؟ کسی کو یاد ہے نام؟ میں نے بھی بتایا تھا آپ لوگوں کو. یہ ولید بن مغیرہ تھا. تو یہ قریش کے بڑے سرداروں میں سے تھا. تو اس نے اسلام لانے لگا تھا. تو اس نے تو اس کے ایک مشرک دوست نے کہا تھا کہ تم اسلام مت لاؤ، اگر تمہیں ڈر لگ رہا ہے نا کہ تمہیں آخرت میں عذاب ہوگا تو تمہاری جگہ میں آخرت کا عذاب بھگت لوں گا. جس سے پھر ہم نے ہم نے تین اہم رول نکالے تھے کہ ایک یہ کہ ہر شخص اپنے کیے کا خود ذمہ دار ہے. دوسرا یہ کہ ہر شخص کے فعل کی ذمہ داری دوسرے پہ نہیں ڈالی جا سکتی، اور الا یہ کہ اس فعل میں اس کی کوئی حصہ ہو. اور تیسرا یہ کہ کوئی شخص اگر چاہے بھی تو دوسرے کے فعل کی ذمہ داری اپنے اوپر نہیں لے سکتا. اصل مجرم کو اس بنا پہ نہیں چھوڑا جا سکتا کہ کوئی دوسرا شخص اپنے آپ کو اس کی جگہ سزا بھگتنے کے لیے پیش کرے. اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ شورا کا کنسپٹ پڑھا تھا. شورا آسمان کا روشن ستارہ ہے، اور وہ سمجھتے تھے یہ تارا جو ہے لوگوں کی قسمتیں بدلتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہاری قسمتیں شورا نہیں بلکہ شورا کا رب بناتا ہے. اور پھر یہ قوم عاد، سمود اور ان تمام قوم نوح کا، قوم لوط کا ذکر کر کے بتایا گیا کہ یہ لوگ جو نافرمانی میں مصروف تھے، جن کی وجہ سے ان پر عذاب آیا. تو یہ ہمیں نصیحت، ہمیں عبرت دی جا رہی ہے کہ ہم ان سے جو ہے مورل پک کریں کہ ان تمام نافرمانیوں سے باز آئیں. اللہ کا عذاب جو ہے وہ جو ہے قیامت جو ہے بہت قریب ہے. اور ہمیں قیامت کا وقت معلوم کرنے سے زیادہ اس کی تیاری پہ فوکس کرنا چاہیے. اور پھر آخر میں یہ آیت سجدہ آ جاتی ہے. جی، وما علینا الا البلاغ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی سوال آپ کے ذہن میں آ رہا ہے تو آپ کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ٹیوزڈے کو ہماری نیکسٹ کلاس ہوگی. سورہ نجم میں توحید، رسالت اور آخرت کو بڑے مؤثر انداز سے بیان کیا گیا. کفار مکہ کو اپنے رویے کی غلطی پہ ان کو وارن کیا گیا اور بتایا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے تمہیں قرآن نہیں سنا رہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے مقرب اور معتقد فرشتے کے ذریعے سے ان پہ نازل کیا گیا ہے. اور انہوں نے اپنے رب کی جو بڑی بڑی نشانیاں دیکھی ہیں، اللہ تعالیٰ نے وہ ساری بتائیں کہ اللہ ہی تمہارا خالق ہے، مالک ہے، پروردگار ہے. جس طرح پہلی دفعہ پیدا کیا وہ اللہ دوبارہ پیدا کرے گا. اور پھر ہم اس کے سامنے اپنے اعمال کی جواب دہی کہیں گے. 1 to 1 ہر انسان جو اس نے کیا ہوگا اپنے بایو ڈیٹا کے ساتھ، اپنی بایوگرافی کے ساتھ اللہ کے سامنے حاضر ہوگا. اور پراپر جس کو کہتے ہیں ہیئرنگ ہوگی، اکاؤنٹیبلٹی ہوگی، اس کے ہر عمل کا، ہر اس کے زندگی کے سیکنڈ کا حساب لیا جائے گا. اور اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اس
اب وہ فیصلے کی گھڑی قریب آ گئی جسے اللہ کے سوا کوئی ٹالنے والا نہیں، اور اس گھڑی سے پہلے پہلے تمہیں اس قرآن کے ذریعے سے آگاہ کیا جا رہا ہے، جس پہ تعجب نہ کرو بلکہ اپنی اصلاح کی فکر کرو۔ یہ ہنسنے کی چیز نہیں ہے، رونے کی چیز ہے۔ غفلت سے نکلو اور اللہ کی بندگی اختیار کرو۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔